भर साहब, आप लीगली स्पीकिंग इस मामले को कैसे देखते हैं? नईम पंजोता साहब की अभी आपने आई थिंक बात सुनी हो, अगर वो ये कह रहे हैं कि ये तो बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड है कि एक शख्स का जेल ट्रायल और बार बार सिर्फ इस बुनियाद पे किया जाता है कि सिक्योरिटी खदशात हैं, उनको हम लोग नॉर्मल अदालत में पेश नहीं कर सकते। और अब बाकायदा सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि जी वीडियो लिंक के जरिए खान साहब की परसों पेशी होने वाली है। हाउ डज द PMLN सी दिस? और इस पर लीगैलिटी भी बताइएगा कि कोई लीगल इसका कोई जवाज़ है, क्योंकि जो PTI के लॉयर्स हैं वो तो मुसलसल इसको डिफाई कर रहे हैं और इसकी मुखालफत भरपूर अंदाज में कर रहे हैं कि इसका तो कोई पूरी दुनिया में जवाब नहीं मिलता जेल ट्रायल का, और वो भी इस पैमाने पर कि मल्टीपल केसेस आर अंडरगोइंग द जेल ट्रायल फॉर इमरान खान साहब। Thank you very much. Sorry, I missed your show, Mona. While joining, there was an issue at your end, so I couldn't hear what the other party has to say. But anyhow, जो आपने मुझे सामने क्वेश्चन थ्रो किया, I'll get that to that legally. सबसे पहली बात ये देखें कि नैब ऑर्डिनेंस किस दौर में पेश किया गया, ऑर्डिनेंस की जो तरामीम की गई किस दौर में की गई, और जिस नैब के खिलाफ आज ये बात कर रहे हैं और जो नैब अमेंडमेंट्स हुई उसकी डेट चेक करना बहुत जरूरी है, बिकॉज दैट हैज ड्यूरिंग देयर टेन्योर, इमरान खान साहब के टेन्योर में हुआ और ये सारी अमेंडमेंट्स उन्होंने की, फिर इस अमेंडमेंट्स के खिलाफ के आज यही लोग उस अमेंडमेंट्स की बात कर रहे हैं जिनको इन्होंने खुद पास किया असेंबली में। सेकंड क्वेश्चन की तरफ मैं आ जाता हूं। ये बहुत अहम बात है वैसे, मैं आई टेक पंजोता साहब ऑन दिस। अब ये बड़ी अहम बात है जेल ट्रायल। वो कहते हैं कि खान साहब का मुसलसल जेल ट्रायल हो रहा है और ये अनप्रेसिडेंटेड है क्योंकि सिक्योरिटी का बहाना बनाया जाता है। तो कहते हैं आज सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कह दिया है कि ये सिक्योरिटी उनको दी जाए, फुल प्रूफ सिक्योरिटी दी जाए, क्योंकि दिस कांट गो ऑन एंड ऑन कि आप सिक्योरिटी के खदशात की बिना पर एक शख्स का मुसलसल साल भर से जेल ट्रायल कर रहे हैं मल्टीपल केसेस में। आप मुस्कुरा भी रहे हैं जी। मैं से मुस्कुरा रहा हूँ, बड़ी हंसी आती है जिस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यहाँ तो मेरी मालूमात गलत है, ऑल ओवर द वर्ल्ड आप इंग्लैंड में देख लें, अमेरिका में देख की नौयत के मुताबिक when they have to shift a prisoner from a prison, it depending on the case कि क्या कि सिक्योरिटी एंड लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन तो नहीं बन सकती, अगर बनती है तो there are so many trials। अगर आप बल्कि आप इंडियन को भी अगर देख लें, there are few cases in Delhi, बैक जब मुंबई हुआ था तो there are cases on record कि जब यहाँ पे सिक्योरिटी एंड लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हो तो ट्रायल कैन बी फ्रॉम द जेल। तो मेरी बात है कि जिस अमेंडमेंट की बात करते हैं ये अमेंडमेंट मैंने खुद की हुई है। और सेकंड टू रिक्वेस्ट यू और सेकंड आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू कि ये केस किस नियत का है, किस संगीन जुर्म का है, वो जिसको करना, द मैटर इज सबजुडिस बिफोर द ऑनरेबल सुप्रीम पाकिस्तान। सो आई एम सॉरी, मैं इससे ज्यादा इस पे नहीं कर सकूंगा। एज पर टोल्ड कि जी उन्होंने ये बात की तो I will go for Supreme Court and I have got a huge respect for the honorable judges of Supreme Court जी। Thank you। ये अहम बात है सुहेब साहब, लेकिन ये जो अभी आपने बात की ना, क्योंकि वो नवाज शरीफ साहब की भी मिसाल देते हैं ना कि अकाउंटेबिलिटी कोर्ट में जब उनके तमाम तर पैनामा रेफरेंसेस चल रहे थे तो वो पेश होते थे, और वो तो उस टाइम आपको पता है मतलब 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर हैं फॉर्मर। इमरान खान हैज बीन अ प्राइम मिनिस्टर जस्ट वंस, तो उनके लिए भी तो सिक्योरिटी खदशात उसी तरह से थे। एक कंपैरिजन ड्रॉ किया जाता है उसका। मोना, थैंक यू वेरी मच। आई वाज लुकिंग फॉर अ क्वेश्चन लाइक दिस इन सो मेनी डेज ऑन द टीवी। सबसे बड़ी बात यह है कि आपने यहाँ पे किसी को नहीं देखना कि कोई हुकूमत में या ऑपोजिशन में। जब आपने ले लिया मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का और खान साहब का, तो आप ये देखें कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पेश होते थे और 4 साल मैं उनकी पेशों पे खुद पेश होता, नॉट इन अ सिंगल इंसिडेंट दैट कैन शो के हमारे लीडर में कहा हो कि करो, घेराव करो, पुलिस वालों को डंडे मारो, इनको पकड़ ले जाओ, मुल्क के अंदर अफतफरी पिलाओ, लोगों को लिटा दो, मुल्क जला दो, नहीं हूं तो कोई नहीं है। सो देयर इज ह्यूज डिफरेंस। यू नीड टू सी फ्रॉम अ परसेप्शन कि व्हाट वी हैव टू से एंड व्हाट दे हैव टू से। जो इन्होंने बात करनी वो इनके स्पोक्समैन बात करेंगे। आई एम रिप्रेजेंटिंग माय पार्टी, सो आई विल व्हाटएवर इज इन माय ड्यू डिलिजेंस। हमारी भी पेशियां होती रही, लेकिन हमें बताया गया कि यहाँ पे किसी जात की किसी की बात नहीं, मैयत के साथ हमने चलना है जिसमें मुल्क को नुकसान ना हो, जिसमें मुल्क के उदारों को नुकसान ना हो, मुल्क की सालमियत को नुकसान ना हो। आपने अपने एंड पे बताया कि इसके अंदर कोई बयान ऐसा नहीं आया। सुनते हैं, लेट्स हियर फ्रॉम द अदर एंड आल्सो। पंजोता साहब सुना आपने, उन्होंने कभी ऐसा बयान नहीं दिया, ये बात तो सही है ना। खान साहब जब पेश होते थे उस वक्त ये जो हंगामा रही होती थी और कोर्ट के बाहर कई दफा बहुत सारे मामलात हुए, तो वो कहते हैं इन चीजों के पेश नजर आप कंपेयर कर ही नहीं सकते
میاں صاحب کی پیشیوں کو اور خان صاحب کی پیشیوں کو، اور انہوں نے بتایا جیل ٹرائل کوئی اتنی انیوژول بات نہیں ہے جتنا کہ شاید آپ کی پارٹی پی ٹی آئی مسلسل پورٹرے کرتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ بہت بڑا ظلم ہو رہا ہے۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے یہ بتا دیں کہ کسی جگہ کے اوپر آپ کے پاس کوئی ایسی ویڈیو ہو، کوئی ایسے شواہد ہوں جہاں پر آپ یہ کہیں کہ جاتی عمرہ جا کر جس طرح عمران خان کے گھر میں آپریشن کیا گیا، جس طرح وہاں پر واٹر کینن کا استعمال کیا گیا، لوگوں کے اوپر جس طرح جو ہے ڈنڈے مارے گئے جن کو، اور ان کے بیڈ روم میں گھس کر جس وقت وہ عمران خان صاحب پولیس کی کسٹڈی میں تھے، جب 9 مئی کو عمران خان صاحب کو اغوا کیا گیا تھا تو ان کے گھر میں جو ہے باپردہ خاتون تھی، اور وہاں پر جس طرح سے اسلحے سے ملبوس جو ہے وہ ساری ایک فورس وہاں پر پہنچی تھی، اور جس طرح سے وہاں پر انہوں نے ایک جو ہے جیسے ایسا کر رہے تھے کہ جیسے کوئی دہشت گرد یہاں پر رہتا ہے، لیکن وہ جو کہتے ہیں وہ بتائیں، اور یہ بھی بتائیں کہ جوڈیشل کمپلیکس میں جس طرح وہ پیش ہوئے، جوڈیشل کمپلیکس میں، ہاں وہ کہتے ہیں وہاں آپ لوگوں نے بڑی وہاں پر ہنگامہ آرائی اور آپ پہلے سے ڈنڈا بردار فورس لے کے وہاں پہنچے ہوئے تھے۔ دیکھیں جوڈیشل کمپلیکس میں وہ پیش ہوئے، اور جب پیش ہوئے تو میں وہاں پر موجود تھا، وہاں پر رینجر جو ہے وہ پہلے سے اتنی زیادہ تعداد میں کھڑی تھی، اور وکلاء کی وردیوں میں کچھ نامعلوم لوگ جو جب ہم نے اطلاع دی خان صاحب کو کہ اس طرح کا معاملہ ہے تو لیکن خان صاحب پیچھے نہیں ہٹے اور خان صاحب آئے، لیکن گیٹ کے اوپر اس طرح کی صورتحال کر دی گئی کہ ہماری طرف سے کسی بندے نے ڈنڈا بردار فورس آپ کی طرف سے نہیں تھی؟ نہیں، ڈنڈا بردار فورس یہ انہوں نے شیلنگ سٹارٹ کی ہے پہلے، انہوں نے پہلے جو ہے وہ ڈنڈے برسائے، انہوں نے پہلے گولیاں برسائی ہیں۔ ہمارے جو ساتھ لوگ تھے پرامن، جیسے نواز شریف آئے ہیں، نواز شریف صاحب پیش ہوئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، تو وہاں پر گملے بھی ٹوٹے ہیں، وہاں پر شیشے بھی ٹوٹے ہیں، سارا کچھ انہوں نے کیا ہے۔ کیا کوئی دہشت گردی کا پرچہ ان کے اوپر ہوا ہے؟ عمران خان صاحب کے اوپر بے گناہ مقدمات بنا دیے جو اب بھی چل رہے ہیں۔ اس کا جواب دیتے ہیں، آپ ڈنڈے والی فورس آپ لے کے کیوں آئے تھے؟ آپ پھر اگلے کوئی ڈنڈے والی فورس نہیں لے کر آئے تھے۔ آپ دیکھیں سامنے وہ سامنے واٹر کینن کا استعمال ہو رہا ہو، سامنے شیلنگ استعمال ہو رہی ہو، سامنے جو ہے وہ آپ کی جو وردیوں میں ملبوس افراد، نامعلوم افراد رسیاں لے کر وہاں پھر رہے تھے، وہ ویڈیو منظر عام پر ہیں، اور وہ آپ کو جو ہے وہ اغوا کرنے کا پورا پلان انہوں نے بنایا ہوا تھا، جیسے 9 مئی کو کیا ہے، کیونکہ خان صاحب 9 مئی کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر پیش ہوئے ہیں صرف اور صرف اپنی بیل کروانے کے لیے، لیکن جیسے شیشے توڑ کر وہاں داخل ہوئے، اسی طرح جوڈیشل کمپلیکس میں بھی جب پیش ہوئے خان صاحب تو وہاں پر آپ کہتے ہیں اسی طرح کا منصوبہ تھا جہاں پر کورٹ نے حاضری لگوائی، اور خان صاحب آج بھی وہ کہتے ہیں جی گیٹ کے اوپر حاضری لگی، یہ نہیں دیکھتے کہ وہاں پر ہوا کیا ہے۔ بھٹ صاحب، ابھی کشمیر میں بھی ظاہر ہے اس کا ایک اینگلنگ آپ دے رہے ہیں۔ عطا تارڑ صاحب نے کہا ہے کہ یہ تحریک انتشار ایک تو وہ کہہ کے پکارتے ہیں پی ٹی آئی کو ہمیشہ، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ سارا کچھ یہ لوگ کر رہے ہیں، وہاں پر لوگوں کو انسٹیگیٹ کر رہے ہیں، سیاست کرنے کا ایک موقع نہیں چھوڑتے۔ تو آپ کو بھی یہ نہیں لگتا کہ آپ ہر چیز کا ملبہ ان کے اوپر ڈالتے ہیں؟ اور ابھی آپ نے پنجوتا صاحب کو سنا، وہ کہتے ہیں ہمیں تو گرفتار کرنے کا اور مین ہینڈل کرنے کا پہلے سے پروگرام تھا، اس کے پیش نظر، اس خدشے کے پیش نظر وہ لوگ اپنی ڈنڈا بردار فورس لے کر آئے تھے۔ پری ایمپٹیولی تیاری تو کریں گے نا وہ لوگ، اگر آپ کے لیڈر کو بھی ایسا کچھ تھریٹ ہو تو؟ میں نا آپ آئی تھنک سو یو آر ون آف دا وٹنسز، جب پی ڈی ایم کا جلسہ تھا یہاں، پتہ نہیں یہ لوگ ان کے پاس ہسٹری نہیں ہے، یہاں یہ چیزیں پڑھ کے نہیں آتے۔ یو ریمبر، آپ بھی شاید کراچی میں تھی جب ہم لوگ پی ڈی ایم کے جلسے میں گئے ہوئے تھے اور اواری میں ٹھہرے ہوئے تھے، لیٹ ایٹ نائٹ ایک آپریشن ہوا تھا مریم بی بی کے کمرے میں۔ جی جی جی، آپ کو یاد ہے کہ وہ دروازہ کس طرح ٹوٹا گیا؟ آپ کو وہ یاد ہے کہ کتنے لوگ اس کے اندر گھسے، کس کیپٹن صفدر کو وہاں سے گرفتار کر کے گئے؟ کیا ہمارے کسی لیڈر نے کہا جلاؤ گلاؤ کر دو جی؟ رات کے دوپہر اس ٹائم ایک اور خاتون جو اپنے کمرے میں سوئی ہوئی ہے، ان کا دروازہ توڑ کر ہمارے لیڈروں نے ہمیشہ ہمیں ایک ہی بات سکھائی کہ تحمل سے، عزت کے ساتھ، اپنے ملک کی خاطر، اپنی ذات کی خاطر نہیں، ان اداروں کی خاطر کہ ہم اپنے ملک کو آگے لے کے چڑھے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی ایسی چیزیں انسٹیگیٹ کریں اپنی، ہمارے آپ کے خیال سے کارکن نہیں ہے۔ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ از ویری کائنڈ ٹو اس، وی ہیو گاٹ ملینز آف کارکنان، لیکن ہم نے ہمیشہ ان کو انتشاری سے بچایا، ہمیشہ محبت کی زبان سے کہی، توڑا گیا۔ اب وہ رات کا پہر کیپٹن صفدر صاحب کو لے گئے، جس تھانے میں رکھے گیا، میں وہاں پہ خود ان کو ریپرزینٹ کیا۔ اس کے بعد کلثوم نواز صاحبہ کو آپ کو بھول گئے، یہاں پہ بات انتشاری کی ہو رہی ہے، یہاں پہ بات پاکستان کی سالمیت کی ہو رہی ہے، یہاں پہ بات پاکستان کے اداروں کے خلاف جو اتنے غلط بیانات دیے جا رہے ہیں اور انتشار پھیلائے جا رہے ہیں، اور یہ آج بات کرتے ہیں سارے ان کی پارٹی والے، یہ جب خود خان صاحب کو نکلتے ہیں تو چاروں کی سٹیٹمنٹ آپ سن لیں۔ بھٹ صاحب، ابھی آپ ایک بہت